كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بیٹی کی شادی کے لیے اللہ آسان فرما دے. بہرحال جن لڑکیوں کی یا لڑکوں کی شادی نہیں ہوتی, علماء نے لکھا ہے کہ وہ سورۃ الرحمن 3 دفعہ پڑھیں روزانہ, تو انشاءاللہ 11 دن کے اندر اندر بہتر سے بہتر رشتہ ہو جاتا ہے. کہ سورۃ الرحمن جو ہے اس کو قرآن کی ارائس الرحمن کہتے ہیں, یعنی قرآن کی دلہن ہے. کسی قادیانی کے ساتھ کاروبار کرنا یا کھانا کھانا جائز ہے؟ بھائی کاروبار تو یہودیوں سے بھی جائز ہے تو قادیانیوں سے بھی جائز ہے, لیکن بہتر یہی ہوتا ہے کہ بچے. کاروبار میں آدمی قریب ہوتا ہے, اور وہ بڑے ظالم لوگ ہیں, بڑے طریقے سے میرے بندے کو پھنسا دیتے ہیں, دولت سے بھی عورت سے بھی اور معاملات میں بحث. اسی لیے دور رہیں تو زیادہ رہیں. ایک ہے جائز ہونا, جائز تو ساری دنیا کا کاروبار یہودیوں سے نہیں ہو رہا. یہ جتنے بینک ہیں کس کے ہیں؟ اگر نیند آ جائے اور ٹیک لگا کے بیٹھا ہو تو وضو ٹوٹ جاتا ہے. اہل تشیعوں کے ساتھ مل کے قربانی بھی نہ کریں. حشر کا میدان جو ہے وہ شام میں ہوگا. نماز پڑھتے ہوئے نظر سجدے کی جگہ پہ رکھیں. پاکستان سے عمرہ کیا, مسجد عائشہ سے عمرہ کر سکتے ہیں؟ ہاں جی کر سکتے ہیں. جو لوگ کہتے ہیں مسجد عائشہ سے عمرہ نہیں ہوتا وہ نہ کریں, ورنہ جمہور حضرت امام ابو حنیفہ اور امام شافعی کے نزدیک مسجد عائشہ سے عمرہ کرنا جائز ہے. نماز عصر کے بعد نماز نہ پڑھیں, مغرب کے بعد پڑھیں.